أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أطعم الجائع وعود المريض وفك العاني. رواه الامام البخاري رحمه الله في صحيح. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقوق و فرائض سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہیں. بات چل رہی تھی بیمار کے حقوق کے سلسلے میں، اور اس سلسلے میں پچھلے درس میں بیماری سے متعلق کچھ اہم باتیں اور بیماری کے کچھ فوائد جن کا ذکر احادیث میں آیا ہے، میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا. تو بیمار کے سلسلے میں بہت سارے جو ہیں اس کے حقوق بتائے گئے ہیں اور کچھ ہدایات اور تعلیمات دی گئی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت کے ساتھ اس بات کا حکم دیا کہ بیمار کی عیادت کی جائے، بیمار کی عیادت کی جائے. شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی صحیح بخاری کی، اللہ کے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: عود المریض، کہ تم مریض کی عیادت کرو. اسی طرح دوسری مشہور روایت جو صحیح بخاری صحیح مسلم میں موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے جو بنیادی حقوق بتائیں، حق المسلم علی المسلم، بعض حدیث میں الفاظ حق ستن کا لفظ آیا ہے، چھ حقوق، اور بعض میں خمسن کا لفظ آیا ہے. تو ان حقوق میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عیادت المریض اس بات کا ذکر کیا کہ مریض بیمار مسلمان کی عیادت کرنا، یہ مسلمان کا ایک دوسرے مسلمان کا جو ہے بنیادی حق ہے، فریضہ ہے. تو جہاں عیادت کی اہمیت اسلام نے بتائی، وہاں عیادت کی جو ہے فضیلت کے سلسلے میں بہت ساری روایات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے مروی ہیں. اس سلسلے میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو عیادت کرنے کے لیے جاتے ہیں، کسی مسلمان بھائی کی، چاہے وہ رشتہ دار ہو یا اجنبی مسلمان ہو، اس کی عیادت کے لیے اگر کوئی جاتا ہے تو فرشتے جو ہے اس کے لیے دعائے خیر کرتے ہیں. صحیح حدیث علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الجامع الصغیر میں اس کو صحیح قرار دیا ہے. اس میں الفاظ آئے ہیں کہ اگر کوئی بندہ، کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو جنت کے باغات میں جو ہے سیر کرتا ہے اور اس کو اللہ کی رحمت جو ہے ڈھانپ لیتی ہے. اگر وہ صبح میں چلتا ہے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائے خیر کرتے ہیں، اور اسی طرح اگر شام میں عیادت کے لیے جاتا ہے تو 70,000 فرشتے اس کے لیے جو ہے دعائے خیر کرتے ہیں. اسی طرح عیادت کے سلسلے میں ایک فضیلت یہ بھی بتائی گئی ہے کہ عیادت کرنے والا جنت کے پھل چننے میں جو ہے مصروف رہتا ہے. ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی روایت جو صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان المسلم اذا عاد اخاه المسلم لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع، کہ ایک مسلمان بھائی اپنے دوسرے مسلمان بھائی جو بیمار ہوں اس کی عیادت کے لیے جائیں تو برابر وہ جو ہیں واپس آنے تک، واپس اپنے گھر لوٹنے تک جو ہے، یا اپنے شہر، دوسرے شہر کو اگر گیا ہے، واپس اپنے گھر ہو یا اپنے شہر کو واپس آنے تک جنت کے باغات میں جو ہے تازہ پھلوں کو توڑنے میں مصروف رہتا ہے. یہ اس کو فضیلت ملتی ہے، گویا وہ جنت کی سیر کر رہا ہے، وہاں کے باغ میں جو ہے وہاں کے پھلوں کو جو ہے تازہ پھلوں کو توڑنے میں گویا مصروف ہیں، یہ فضیلت اس کو ملتی ہے. اسی طرح عیادت جو ہے جنت میں داخلے کا ایک اہم سبب ہے. جنت میں جانے کے جو اہم ذرائع ہیں اس میں ایک اہم ذریعہ جو ہے کسی بیمار کی عیادت کرنا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت صحیح مسلم میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کا جو ہے جائزہ لیتے تھے اور بہت سارے جو ہیں مسائل پوچھا کرتے تھے، ان کے عمل کا جائزہ. خاص طور سے ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا: تم میں سے کون ہیں جو آج روزے سے ہیں؟ تو کہتے ہیں راوی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا: اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں روزے سے ہوں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا سوال کیا: تمہیں سے کون ہے جس نے آج بیمار کی عیادت کی؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے عیادت کی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا
کہ آج تم میں سے کون ہے جس نے جنازے میں شرکت کی؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے آج جنازے میں جو ہے شرکت کی۔ چوتھی مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم میں سے کون ہے جس نے مسکین کو کھانا کھلایا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے آج مسکین کو کھانا کھلایا۔ تو آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجتمعنا فی امرئن الا دخل الجنہ، کہا کسی بندے کے اندر اگر یہ چار صفات جمع ہو جائیں تو ضرور جو ہے جنت میں داخل ہوگا۔ تو حدیث میں غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چار صفات بتائے، روزہ رکھنا، مسکین کو کھانا کھلانا، جنازے میں شرکت کرنا، اور اہم بات جو ہمارے موضوع سے تعلق ہے، کسی بیمار کی عیادت کرنا، یہ جنت میں داخلے کے جو ہے اہم اسباب ہیں، ذرائع۔ اسی طرح دیکھیے، عیادت کی بہت ساری فضیلت احادیث میں وارد ہیں۔ عیادت کی اسی فضیلت کے پیش نظر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود معاملہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی جو ہے عیادت کے لیے جایا کرتے تھے، چاہے وہ چھوٹے ہوں، چاہے بڑے ہوں، چاہے امیر ہوں، چاہے غریب ہوں، حتیٰ کہ روایتوں میں مروی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلموں کی، یہودیوں کی عیادت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، کافروں کی عیادت کے لیے رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بن سلول کی بھی جو ہے عیادت کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تشریف لے گئے۔ بہت سارے اس سلسلے میں جو ہے روایت مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے جاتے، ان کو تسلی دیتے، کسی چیز کی ضرورت ہوتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کو ادا فرماتے، اور عند اللہ اللہ کے پاس کیا اس کی فضیلت ہیں، وہ مسلمان صحابہ صحابیات کو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ خوشخبری جو ہے سنایا کرتے تھے۔ اس سلسلے میں بہت ساری روایتیں ہیں، ایک دو روایت کی طرف اشارہ کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں۔ سعد بن ابی وقاص عشر مبشرہ میں سے ہیں، جب بیمار تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عیادت کی، ان کو تسلی دی، اور اسی حدیث میں مروی ہیں کہ وہ ان کو ایسا لگا کہ شاید ان کا انتقال ہو جائے گا، تو آپ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میرے ایک بیٹی ہیں، میرے وارثین میں سے صرف ایک بیٹی ہے، کیا دو تہائی مال کی میں وصیت کر سکتا ہوں؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں۔ پھر انہوں نے کہا آدھا مال دے سکتا ہوں؟ کہا نہیں۔ پھر آپ نے کہا کہ ایک ثلث، ون تھرڈ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں، اس میں وصیت کر سکتے ہو، لیکن آپ نے کہا وہ ثلث کثیر، کہا کہ ثلث مال بھی جو ہے زیادہ ہے۔ بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ثلث مال میں وصیت کرنے کی اجازت دی۔ آخر میں جو الفاظ ہیں اس حدیث کے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی، کہتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ میرے پیشانی پر رکھا اور میرے منہ اور پیٹ پر اس کو پھیرا، پھر میرے لیے دعا کی، اے اللہ سعد کو جو ہے شفا عطا فرما۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح جو ہے عیادت کیا کرتے تھے۔ اسی طرح مشہور روایت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی ہیں صحیح بخاری میں، ایک یہودی بچہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بالکل آخری وقت تھا، ایسا بیمار ہوا کہ مرنے کے قریب تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے گئے اور اس پر اسلام پیش کیا۔ راوی کہتے ہیں اس وقت اس کا باپ اس کے سرانے کھڑا تھا، بچے نے بار بار اپنے باپ کو دیکھا، باپ نے کہا اتی ابو القاسم، کہا کہ ابو القاسم یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت تھی، تو اس نے کہا کہ اللہ کے نبی ابو القاسم کی بات مان لو، تو اس بچے نے جو ہے اسلام قبول کیا۔ راوی کہتے ہیں اسی وقت جو ہے تھوڑی دیر میں اس کی روح پرواز کر گئی، انتقال ہو گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر سے باہر نکلے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا شکر ادا کی اور کہا الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار، کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے ذریعہ بنایا اور اس کو جہنم سے جو ہے اللہ نے آزاد کر دیا۔ تو اس طرح کی اور بہت ساری روایتیں احادیث کتب احادیث میں جو ہے موجود ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کی اسی اہمیت اور فضیلت کے تحت جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم عملاً یہ کام آپ نے کیا، صحابہ اور صحابیات اسی طرح جسے میں نے کہا غیر مسلموں کی عیادت کے لیے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جایا کرتے تھے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم عیادت جیسی عظیم صفت اپنے اندر پیدا کریں اور اس کے جو فضائل ہیں اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جو باتیں سنی ہیں اس کو سمجھنے عمل کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔